أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آسمان اور رات کے وقت آنے والے کی قسم، اور ان کو کیا معلوم کہ رات کے وقت آنے والا کیا ہے؟ وہ آ رہا ہے چمکنے والا، کہ کوئی متنفس نہیں جس پر نگہبان مقرر نہیں، تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کاہے سے پیدا ہوا ہے، وہ چلتے ہوئے پانی سے پیدا ہوا ہے، جو پیٹھ اور سینے کے بیچ میں سے نکلتا ہے، بے خدا اس کے اعادے یعنی پھر پیدا کرنے پر قادر ہے، جس دن دلوں کے بھید جانچے جائیں گے، تو انسان کی کچھ پیش نہ چل سکے گی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا، آسمان کی قسم جو مہ برساتا ہے، اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے، کہ یہ کلام حق کو باطل سے جدا کرنے والا ہے، اور بےہودہ بات نہیں، یہ تو اپنی تدبیروں میں لگ رہے ہیں اور اپنی تدبیر کر رہے ہیں، تو تم کافروں کو مہلت دو، بس چند روز ہی مہلت دو۔